ترجمان آئی ایس پی آر نے ریٹائرڈ ایئر چیف مارشل اصغر خان کی وفات پر گہرے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے ان کی وفات کو ناقابل تلافی قرار دیا ہے۔ بحیثیت فوجی اور سربراہ پاک فضائیہ کے انہوں نے ملک و قوم کے لیے شاندار کارنامے سر انجام دیے ہیں، ان کی پیشہ ورانہ کارکردگی اور صلاحیتوں کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ترجمان آئی ایس پی آر نے ان کے لیے رحمت و مغفرت کی دعا کرتے ہوئے ان کی آخرت میں کامیابی کا بھی اظہار کیا ہے۔